السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں آپ کو بلغم اور ریشہ یا بلغمی کھانسی جو ہوتی ہے اس کا علاج اور انتہائی مجرب علاج، اور یہ ایسا نسخہ ہے جس کو میں نے خود کئی بار استعمال کیا ہے اور انتہائی سے فائدہ مند پایا۔ جہاں بہت ساری سیرپ، بہت ساری کھانسی کی دوائیں ناکام ہوئیں، الحمدللہ وہاں پر یہ نسخہ کامیاب ہوا اور انتہائی سستا، بلکہ سستا کیا، بالکل فری یہ نسخہ ہے۔ ہم گھر میں جو آٹا استعمال کرتے ہیں، بعض مرتبہ تو چائنا کی چکی کا پیسا ہوا بالکل باریک آٹا ہوتا ہے، بعض مرتبہ آج سے کوئی 10-20 سال پرانے وقت کی جو چکیاں تھیں، جو یعنی برقی پتھر والی چکیاں، یعنی جن کے اندر 2 پڑ لگے ہوتے تھے پتھر والے، یعنی ابھی بھی گاؤں دیہاتوں میں وہ موجود ہیں۔ ہاتھ والی چکی نہیں، دوسری جو برقی چکی، اس کا آٹا لے لیں۔ اس کا یعنی موٹا آٹا تھوڑا سا ہوتا ہے اس کے آٹے کو جب آپ چھانتے ہیں تو اس سے ایک چھان برآمد ہوتا ہے، سفید رنگ کا آٹے کا توتڑا بھی جسے بولتے ہیں پنجابی میں، وہ توتڑا لے لینا ہے، یعنی چھان آٹے کا لے لینا ہے 1 چمچ۔ اسے اچھی طرح دھو کر اس سے آٹا نکال لینا ہے۔ دھونے کا طریقہ یہ ہے کہ آٹے کی چھاننی میں اسے رکھ کر اوپر سے پانی ڈالیں، آٹا نیچے نکل جائے گا، باقی صرف اور صرف اس کا توتڑا یعنی چھان بچے گا۔ 1 چمچ چھان میں 2 کپ پانی کے ڈال لیں اور چولہے پہ رکھ دیں۔ جب 1 کپ باقی رہ جائے تو اس کے اندر اگر آپ چینی وغیرہ، میٹھا وغیرہ ڈالنا چاہیں، اگر آپ کے پاس شہد ہو تو بہت زبردست، اگر شہد نہ ہو تو میٹھا وغیرہ ملانا چاہیں تو ملا لیں، اگر نہ ملانا چاہیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں۔ اس 1 کپ کو آپ پی لیں، دن میں 3 مرتبہ اس طرح پئیں۔ جتنی بھی زیادہ سے زیادہ بلغم ہو، بلغمی کھانسی ہو، ریشہ ہو، دماغ ریشہ بنا رہا ہو، یہ انشاءاللہ چند دن کے استعمال سے اللہ کے فضل اور اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت سے آپ شفا یاب ہو جائیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب نسخہ ہے، یہ انتہائی مجرب نسخہ ہے، یہ میں نے خود بھی استعمال کیا ہے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر جو ہے وہ آپ کے لیے بھی شیئر کر رہا ہوں۔ آپ بھی اسے استعمال کریں، اور جو کوئی دوست اس مرض میں مبتلا ہوں، یہ بڑا موذی مرض ہے، اس سے دماغی کمزوری ہوتی ہے اور بھی بے شمار پھیپھڑوں کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، آپ دوستوں کو بھی بتائیں، انشاءاللہ اس کو آپ مجرب بالمجرب پائیں گے۔ یہ بہت اچھا اور اعلیٰ نسخہ ہے۔ دوستو، جیسا کہ میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ کوئی بھی آپ نسخہ بنانے لگیں تو اس سے پہلے کچھ صدقہ کر دیا کریں، اللہ کی راہ میں کچھ پیسے دے دیا کریں، غریبوں کو، مساکین کو، مساجد، مدارس کو آپ دے دیا کریں، جتنی آپ کی توفیق ہو اتنے دے دیا کریں۔ اس سے فائدہ یہ ہے، صدقہ کرنے سے الصدقۃ رد البلاء، کے صدقہ بلاؤں کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو، بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ تو اس لیے آپ بھی اس نسخہ کے استعمال کرنے سے پہلے آپ ضرور صدقہ کر دیجئے، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی بدولت آپ کو شفاء کاملہ عطا فرمائے۔ دوستو، ہمارا یوٹیوب چینل آپ اسے سبسکرائب کر دیا کریں اور بیل آئکن پہ پریس بھی کر دیا کریں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔